تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی رمیش کمار بھارت یاترا پر ہیں، وزیر خارجہ سشما سوراج سے ون آن ون ملاقات کی۔ کہتے ہیں دونوں ہمسایوں کی سرزمین ایک دوسرے کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے، وہ انڈیا کیوں گئے؟ جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کشیدگی کے باوجود تحریک انصاف کی اقلیتی رکن قومی اسمبلی رمیش کمار کا بھارت پہنچنے پر شاندار استقبال۔ انہوں نے دلی میں بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج سے ون آن ون ملاقات کی، ان کی وزیر اعظم مودی سے ملاقات بھی طے ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنما رمیش کمار کہتے ہیں دنیا بہت آگے نکل چکی ہے، پاکستان اور بھارت کی سرزمین ایک دوسرے کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ الزامات لگانے کی بجائے بھارت اور پاکستان مل کر ترقی کریں۔ تحریک انصاف کے رہنما ہندوؤں کے سب سے بڑے مقدس میلے کمبھ میں شرکت کے لیے وہاں موجود ہیں۔